يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان مهدي یہ کہے ان کے ہی انصار ہے ہم لوگ بی بی تیرے بیٹے کے عزادار ہے ہم لوگ اپنی ماؤں بہنوں کو جس طرح سے فیس کرتے ہیں وہ اللہ جانتا ہے. اور کھیل کیا کھیلا جاتا ہے ہمارے ساتھ کہ پہلے مارا جائے پھر آبادیوں پہ چھاپے مار کے دہشت زدہ کیا جائے. کل رات بھی ایس ایس پی عاصم قائم خانی نے یہی کھیل کھیلا اور اس کے جملے ہمارے بچوں کے کانوں میں گونج رہے ہیں. اگر دہرا دوں تو کراچی میں قیامت آ جائے گی. زیادہ جیمز بانڈ بننے کی ہمارے ساتھ کوشش نہ کرنا. ہم مرنا بھی جانتے ہیں, ہم شہید ہونا بھی جانتے ہیں, ہم زندانوں کو پر کر دینا بھی جانتے ہیں. اور تم جیسے نامعلوم کتنے آئے اور کاغذوں کی طرح ہواؤں میں تمہارا باپ جنرل ضیاء بھی بکھر گیا. دو دن کی تمہاری یہ کرسی ہے, اس کے بعد پھر تمہارا کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا, ہم جانتے ہیں. اور یہ سینٹرل کا جیمز بانڈ اپنے آپ کو سمجھتا ہے. ہم اس کو بتائیں گے کہ تجھ جیسے پتہ نہیں کتنے جیمز بانڈ آئے اور چلے گئے. ہم وہیں پر ہیں اور خدا کا شکر ہے عزت و وقار کے ساتھ ہیں, اسی عزت و وقار کے ساتھ رہیں گے. آئی جی بھی سن رہا ہوگا اس وقت, ساری رپورٹیں جاری ہوئی کہ اپنے اس جیمز بانڈ کا بندوبست کر لو, اس کو کہیں اور بھیج دو. اگر اس کی پرچی بہت بڑی ہے, بہت بڑی رقم اس نے لگائی ہے, تو اس کو کہیں اور بھیج دو. ایک ایس ایس پی کے علاقے میں 57 بے گناہ شہید کر دیے جائیں. کہ رحمان ملک یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ خدشہ ہے ان چند روز میں فلا فلا مقامات پہ حملے ہونے والے ہیں. کیا آپ کو وہی آ گئی, اتنا پتہ چل گیا, ادھوری خبر آپ نے سنی ہمیں بتا دی. تم اس کا یہ بھی تو بتاؤ یہ خبر آپ تک کہاں سے آئی. ارے کہیں تو یہ خبر بنی ہوگی. عجیب بات ہے, حادثوں کی خبر تو دے دی جاتی ہے لیکن قاتلوں کی کمین گاہوں کو چھپایا جاتا ہے. دشمن کو سزا دو, ہمت کرو اے مومنو طوفان اٹھا دو, آگے بڑھو ہر ظلم کا ایوان گرا دو, سفیان جہاں بنتے ہو اس گھر کو جلا دو. دشمن ہے مقابل, بیدار ہے یہ کرب و بلا نہیں غافل, اس دور میں بھی دیکھے ہیں شبیر کے قاتل. یہ ہے کہ ہم لشکر مہدی میں ہو شامل. بے دار ہے, بے دار ہے, بے دار ہے ہم لوگ.
چلو ساتھ ہمارے، بڑھنا ہے ہمیں پرچم غازی کے سہارے، ایک مرکز اسلام پر آ جائیں گے سارے۔